خلاصہ رشید سندیلوی کے فن سخن کی بازیافت۔ اردو غزل کی کہکشاں میں رشید سندیلوی کا نام ایک ایسے تابندہ ستارے کی مانند ہے جس نے اپنی زبان کی شگفتگی، فصاحت و بلاغت اور فکری وسعت سے ادب کے ایوانوں کو معطر کر رکھا ہے۔ ان کا کلام نہ صرف ادبی حلقوں میں مقبول ہے بلکہ عوامی سطح پر بھی شہرت کا حامل ہے۔ ان کی غزلیات کا انتخاب خلاصہ ان کے تخلیقی سفر کا نچوڑ اور ان کے فنی پختگی کا ایک ایسا حاصل ہے جس کی مثال اردو شعری ادب میں شاذ و نادر ہی ملتی ہے۔ رشید سندیلوی کی شاعری میں ایک ایسا جادوئی اثر ہے جو قاری کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے۔ ان کا اسلوب ایک طرف تو کلاسیکی روایات کی پاسداری کرتا ہے تو دوسری طرف عہد حاضر کی انسانی نفسیات اور وجودی الجھنوں کی بہترین ترجمانی کرتا ہے۔ ان کی شاعری میں انا کی پاسداری، ذات کا کرب، ہجر و وصال، کامیابی و محرومی، محبت و کینہ، خودداری و عاجزی اور خوشی و گریہ زاری کا جو امتزاج ملتا ہے وہ پڑھنے والے کے دل میں اتر جاتا ہے۔ وہ الفاظ کے جادوگر ہیں۔ ان کے ہاں الفاظ کی تراکیب اور تشبیہات کا انتخاب اتنا موزوں اور جاندار ہوتا ہے کہ ہر شعر اپنے اندر ایک مکمل داستان لیے ہوئے محسوس ہوتا ہے۔ بلا شبہ ان کا کام اس معیار کا ہے کہ اسے اردو ادب کے نصاب میں اور بڑے ادبی حلقوں میں ایک معتبر مقام ملنا چاہیے۔ میں نے اردو شاعری کی وسیع تر دنیا میں اس جیسا عمدہ، فکر انگیز اور جاندار کلام کم ہی دیکھا ہے۔ ان کے کلام میں وہ ٹھہراؤ، وہ استقامت اور وہ فنی پختگی ہے جو صرف ایک کونہ مشق استاد ہی کا خاصہ ہو سکتی ہے۔ خلاصہ میں شامل ہر غزل اس بات کا ثبوت ہے کہ شاعر نہ صرف زبان پر قدرت رکھتا ہے بلکہ وہ انسانی جذبات کی لہروں کو پڑھنے کا ہنر بھی جانتا ہے۔ رشید سندیلوی کی یہ کتاب خلاصہ اردو ادب کا وہ بیش بہا اثاثہ ہے جو آنے والے وقتوں میں بھی اپنی تازگی اور معنویت برقرار رکھے گا۔ یہ شاعری احساسات و جذبات کا ذخیرہ ہے اور بار بار پڑھ کر اپنی ذات کی گتھیاں سلجھانے کا سامان ہے۔ میری نظر میں یہ کتاب ایک ایسے شاعر کی تخلیق ہے جس کا قد و قامت آج کے دور کے بہت سے شعراء سے کہیں زیادہ بلند ہے۔ یہ کتاب ہر ادبی ذوق رکھنے والے شخص کے مطالعے کا لازمی حصہ ہونی چاہیے۔ چند اشعار ملاحظہ کیجیے۔ اس سے بہتر تھا تیرا ہجر مسلط رہتا، تو چلا جائے گا اس بار بھی پاگل کر کے۔ اس طرح راہ میں ملتا ہے وہ رک کر ہم کو، جس طرح ریل اسٹیشن پہ کھڑی ہوتی ہے۔ صدیاں گزر گئی ہیں وہ منظر وہیں پہ ہے، ہم نے تیرا نشان مٹایا نہیں ہنوز۔ غم کی اجناس سے توانا ہوں، کہوں کی غذا نہ دے جانا۔ نہیں ہے گھر میں کوئی گوشہ جس میں گریہ کروں، کسی بھی باغ کی بارہ دری سے کیا لینا۔ نہ جانے کون کہاں مجھ پہ وار کر جائے، سفر حضر میں شمشیر ساتھ رکھتا ہوں۔ ہمارے دوست ہماری ہی جاں کے دشمن تھے، دلوں میں رکھا ہوا بغض اور کینہ تھا۔ میں بھی سو جاؤں کبھی راتوں کو روتے روتے، کچھ پریشانی میری کم ہو ضروری تو نہیں۔ اپنے سوئے ہوئے لوگوں کو کسی طور رشید، اپنی چیخوں سے میں بیدار نہیں کر سکتا۔ ہم پرندوں کی تو پرواز فقط اتنی ہے، اڑتے اڑتے تیری زنجیر میں آ جاتے ہیں۔ ساری دنیا کا میں نے کیا کرنا، زندگانی میں تو ضروری ہے۔ ایسے لوگوں کے ہی مسلک سے جڑا ہوں میں رشید، زخم کھاتے ہوئے جو سب کو دعا دیتے ہیں۔ اس لیے ہے اندھیرا سا گلی کوچوں میں، آپ نے روشنی کو عام نہیں ہونے دیا۔ دل کے گھاؤ بھرنے میں تھوڑی دیر لگتی ہے، زندگی سنورنے میں تھوڑی دیر لگتی ہے۔ رات پڑتی ہے تو گر پڑتا ہوں سونے کے لیے، اب تو فرصت ہی میسر نہیں رونے کے لیے۔ وہ محبت سے دور رہتا ہے، درد جس کو عطا نہیں ہوتا۔